बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक लंबे अरसे के बाद तकरीबन 24 साल के बाद इकट्ठे तीन राजयोग एक ही वक्त में बनने जा रहे हैं, क्योंकि सन, वीनस, मरकरी और मार्स ये सब प्लैनेट्स इकट्ठे हो रहे हैं और ये तीन राजयोग बना रहे हैं। और ये मामला शुरू होगा मिड जनवरी से, और इसकी वजह से तीन बरूज के लिए मामलात बड़े अच्छे हो जाएंगे। तीन बरूज बड़े खुशकिस्मत रहेंगे। और उसमें जो पहला ज़ोडिएक साइन है वो है एरीज। एरीज ये राजयोग आप लोगों के लिए बहुत फायदेमंद रहेगा। अब देखिए, वो तमाम लोग जिनके मामलात 10वें घर से मजबूत हैं, मतलब जिनका काम कारोबार पहले से अच्छा चल रहा है, अब उनके कामों के अंदर एकदम से बूस्ट आएगा। और दूसरी तरफ वो तमाम लोग जिनका काम एक अरसे से रुका हुआ है, उनको प्रॉफिट नहीं हो रहे थे, कामों में तेज़ी नहीं आ रही थी, तो अब उनके कामों के अंदर तेज़ी आना शुरू हो जाएगी। आप अगर जॉब कर रहे हैं तो आप जॉब के साथ कोई एक कारोबार भी शुरू कर सकते हैं। जॉब में तरक्की के इम्कानात ज़्यादा हैं। और अगर मल्टीटास्किंग करते हैं तो ये वक्त आप लोगों के लिए कुछ ज़्यादा फ़ायदे का वक्त रहेगा। तो काम की जगह पर नौकरी, करियर, ये सब इज्जत वाली जगह रहेगी। आपको एक वो काम मिलेगा। और अगर आप लोग बरसों से एक ही जगह पर रुके हुए हैं, तरक्की का इंतज़ार कर रहे हैं, या फिर जॉब स्विच करना चाहते हैं, तो ये साल वैसे भी आप लोगों के लिए एक गेम चेंजिंग साबित होगा, क्योंकि आपकी तरक्की हो सकती है या आपको कुछ नई ज़िम्मेदारियां मिल जाएंगी। तो प्रमोशन के इम्कानात बहुत ज़्यादा हैं। वो तमाम लोग जो गवर्नमेंट सेक्टर में काम करते हैं, सरकारी अदारों में काम करते हैं, उनके लिए ये वक्त ज़्यादा बेहतर रहेगा। और अगर आप फ्रेश ग्रेजुएट हैं, किसी गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, या किसी बड़े अदारे में, किसी कॉर्पोरेट सेक्टर में जाना चाहते हैं, तो ये वक्त आप लोगों को ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाएगा। अब देखिए, अब देखते हैं कि वो कौन से शोबे हैं कि जिनमें आपको तरक्की मिलेगी। खास तौर पर वो तमाम लोग जो किसी इंतज़ामी ओहदे के साथ जुड़े हुए हैं, जैसे आप किसी भी सेक्टर में एज ए मैनेजर काम कर रहे हैं, या मैनेजरियल पोजीशन पर हैं, या किसी चीज़ का इंतज़ाम संभाल रहे हैं, या आप इंजीनियरिंग सेक्टर में हैं, या आप कोई टेक्निकल काम करते हैं, तो आप लोगों के लिए ये वक्त ज़्यादा अच्छा रहेगा। आप पुलिस फोर्स में हैं या आप फौज में हैं, तो आप लोगों के लिए ये वक्त ज़्यादा फ़ायदे का रहेगा। और इस अरसे में आपको अचानक से कोई फ़ायदा भी पहुंचेगा, पैसा हाथ लग सकता है। माजी में जो आपने इन्वेस्टमेंट की थी उसका आपको फ़ायदा होगा, या कोई नया सोर्स ऑफ इनकम, या कोई बोनस, या फिर अगर आप कमीशन पर काम करते हैं तो वहाँ से आपको फ़ायदा ज़रूर पहुँचेगा। और अगर आपका अदालत में या थाना कचहरी में कोई मामला चल रहा है, ख़ास तौर पर पैसों के हवाले से कोई मामला चल रहा है, तो वहाँ से आपको अचानक से कोई बड़ा फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। सोशल भी आप लोग रहेंगे, आप लोगों को लीड करने का मौका मिलेगा, रिश्तों को बेहतर बनाने का मौका मिलेगा। आपके जो करीबी लोग हैं वो आपकी बात मानेंगे, आपकी बात सुनेंगे। तो वो तमाम लोग जो मोहब्बत के रिश्तों में हैं, उनके लिए भी ये वक्त बहुत खूबसूरत रहेगा, रिश्तों को बेहतर बनाने का वक्त रहेगा। बस आपने ईगो इश्यूज से बचना है। अब देखिए, यहाँ पर सैयारों की पोजीशंस तो बहुत अच्छी हैं, और अगर इसके बावजूद आपके मामलात में बेहतरी नहीं आ रही, तो आपको अपना जायचा दिखवा लेना चाहिए। उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, आप अपनी बर्थ डिटेल शेयर करेंगे, फीस पे करेंगे, और हम आपको तमाम डिटेल्स समझा देंगे। तो जाते जाते खुश रहें, खुशियाँ बांटते रहिए। अल्लाह हाफिज़। इस लिस्ट में जो दूसरा खुशकिस्मत ज़ोडिएक साइन है वो है टॉरस, टॉरियंस। वो तमाम टॉरियंस जो एक अरसे से परेशान हैं, उनके लिए यूँ कहें कि अब किस्मत का दरवाज़ा खुलने वाला है, क्योंकि ये राजयोग आप लोगों के नवें घर में बन रहे हैं। और आपका ये जो घर है, किस्मत का घर है, यहाँ से नसीब खुलेंगे। अगर आप स्टूडेंट हैं, किसी दूसरे मुल्क में जाके पढ़ना चाहते हैं, या आप किसी दूसरे मुल्क में जाके काम करना चाहते हैं, कारोबार करना चाहते हैं,
یہ وقت آپ لوگوں کے لیے ایک بڑا خوش قسمتی والا وقت رہے گا، یا پھر اگر آپ کوئی بھی ایسا کام کرتے ہیں کہ جس میں آپ کی آمدن کسی دوسرے ملک سے آ رہی ہے، آپ فری لانسنگ کر رہے ہیں، یا آپ کوئی بھی ایسا کام کہ جس میں آپ کا روزگار کسی دوسرے ملک کے ساتھ جڑا ہوا ہے، تو آپ لوگوں کو یہ وقت کچھ بڑے فائدے پہنچائے گا، کیونکہ قسمت کا بھرپور ساتھ آپ کو ملے گا۔ آپ کے رکے ہوئے کام بننا شروع ہو جائیں گے، اچانک سے نئے مواقع ملیں گے، تو وہ تمام کام جو ایک عرصے سے رک رہے تھے، ان راج یوگز کی وجہ سے وہ معاملات چلنا شروع ہو جائیں گے۔ اب دیکھیے، راج یوگ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کے رکے ہوئے کاموں میں تیزی آنا شروع ہو جائے۔ تو اگر آپ بیرون ملک جانا چاہتے ہیں، کسی دوسرے ملک جا کے پڑھنا چاہتے ہیں، کسی دوسرے ملک جا کے نوکری کرنا چاہتے ہیں، یہ وقت آپ لوگوں کے لیے اچھا رہے گا۔ وہ تمام لوگ جو ویزا کے انتظار میں تھے، ان کا ویزا لگ سکتا ہے، ویزا سٹیمپ ہو سکتا ہے، کچھ بڑی خوشخبریاں آپ لوگوں کو ملیں گی، روحانیت کی طرف آپ کا رجحان بڑھے گا، مینٹلی آپ لوگ سٹیبل رہیں گے۔ اور اگر آپ حج یا عمرے کا سفر کرنا چاہتے ہیں، زیارات کے لیے جانا چاہتے ہیں، یا کوئی بھی مذہبی سفر کرنا چاہتے ہیں، کسی مذہبی تقریب میں شامل ہونا چاہتے ہیں، تو بھی یہ وقت زیادہ اچھا رہے گا۔ ہاں، اس وقت آپ لوگوں نے جو بھی کام شروع کرنے ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کے لیے کچھ تبدیلی کا وقت بھی ہے، بہت ساری نئی چیزیں آپ لوگ شروع کر سکتے ہیں، تو جو کچھ بھی آپ نے شروع کرنا ہے وہ ایک پراپر پلاننگ کے ساتھ آپ کو شروع کرنا چاہیے، کیونکہ قسمت کا آپ کو ساتھ ملے گا۔ تو اگر آپ صحیح ڈائریکشن میں محنت کریں گے تو آپ لوگوں کو انشاءاللہ کچھ بڑے فائدے ضرور ملیں گے۔ اب دیکھیے، یہاں پر سیاروں کی پوزیشنز تو بہت اچھی ہیں، اور اگر اس کے باوجود آپ کے معاملات میں بہتری نہیں آ رہی تو آپ کو اپنا ذائچہ دکھوا لینا چاہیے۔ اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، آپ اپنی برتھ ڈیٹیل شیئر کریں گے، فیس پے کریں گے، اور ہم آپ کو تمام ڈیٹیلز سمجھا دیں گے۔ تو جاتے جاتے خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ اللہ حافظ۔ اس لسٹ میں جو اگلا خوش نصیب زوڈیک سائن ہے وہ ہے کیپریکون۔ کیپریکونینز، اب آپ کی پرسنالٹی، جو آپ کی شخصیت ہے، وہی آپ کی طاقت بن جائے گی، کیونکہ یہاں پر 3 بڑے راج یوگ بن رہے ہیں، اور یہ آپ کے پہلے گھر میں بن رہے ہیں۔ تو آپ کی پرسنالٹی کے اندر سب سے پہلے تو ایک بڑا نکھار آئے گا، ایک مقناطیسی کشش آپ کی ذات کے اندر آ جائے گی، دوسرے لوگ آپ کی طرف اٹریکٹ ہوں گے، آپ کو پسند کیا جانے لگے گا، آپ کا کانفیڈنس لیول کہاں سے کہاں پہنچ جائے گا، اور آپ کی شخصیت کے اندر ایسا نکھار آئے گا کہ دوسرے لوگ آپ سے متاثر ہوں گے۔ آپ جہاں جائیں گے آپ کی باتیں سنی جائیں گی، آپ کی بات مانی جائے گی۔ وہ تمام پلانز، وہ تمام منصوبے جو ایک عرصے سے پینڈنگ تھے، یا پھر زیر غور تھے، یا بار بار کسی وجہ سے تاخیر کا شکار ہو رہے تھے، اب وہ کام عملی شکل اختیار کریں گے، کامیابی سے وہ کام مکمل بھی ہوں گے۔ اگر آپ نے پہلے کوئی انویسٹمنٹ کر رکھی تھی، کوئی ماضی میں انویسٹمنٹ کر رکھی تھی، تو ماضی کی انویسٹمنٹ بھی آپ کو فائدہ پہنچائے گی۔ اگر آپ شراکت پر کوئی کام کر رہے ہیں تو کاروباری لوگوں کو یہ کچھ بڑے فائدے ضرور پہنچائے گا، اور اگر آپ شراکت پر کوئی نیا کام بھی شروع کرنا چاہتے ہیں تو بھی یہ وقت بہت اچھا رہے گا۔ ویسے بھی جیسے میں نے بتایا کہ آپ کی ذات کے اندر ایک دلکشی رہے گی، مقناطیسی کشش رہے گی، تو اگر آپ سنگل ہیں تو یہ وقت آپ لوگوں کے لیے ایک گولڈن ٹائم رہے گا، کیونکہ کچھ نئے رشتے، نئے تعلقات، نئی محبتیں ہونے کا امکان ہے، اور رشتے بڑی آسانی سے رشتے مل جائیں گے، پرپوزلز آپ کے پاس آئیں گے، تو رشتہ طے ہونا، شادی ہونا بڑا آسانی سے معاملہ ہو جائے گا۔ تو شادی کا ایک بہت مضبوط ٹائم بھی آ گیا ہے۔ یہ جو ٹائم ہے آپ لوگوں کی زندگی کے کئی سیکٹرز میں آپ کو سٹیبلٹی دے گا، استحکام اور عزت بھی دے گا۔ تو یہ وقت آپ لوگوں کے لیے کچھ بڑے فائدوں کا وقت انشاءاللہ رہے گا۔ اب دیکھیے، یہاں پر سیاروں کی پوزیشنز تو بہت اچھی ہیں، اور اگر اس کے باوجود آپ کے معاملات میں بہتری نہیں آ رہی تو آپ کو اپنا ذائچہ دکھوا لینا چاہیے۔ اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، آپ اپنی برتھ ڈیٹیل شیئر کریں گے، فیس پے کریں گے، اور ہم آپ کو تمام ڈیٹیلز سمجھا دیں گے۔ تو جاتے جاتے خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ اللہ حافظ۔